إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الاحزاب کی ایک آیت ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الاحزاب میں جو مضامین ذکر کیے ہیں ان میں سے ایک اہم مضمون ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کی خصوصیات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کی فضیلتیں کیا ہیں. اللہ تعالی نے تقریباً 5-6 آیتوں میں ازواج مطہرات سے مخاطب ہو کر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں سے مخاطب ہو کر بہت ساری اخلاقی تعلیمات دی ہیں. اور جس آیت سے میں نے خطبے کا آغاز کیا ہے، یہ آیت بھی انہی 6 آیتوں میں سے ایک ہے. اللہ تعالی نے فرمایا وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولى، کہا کہ اے نبی کی بیویوں، اپنے گھروں میں رکی رہو، اپنے گھروں میں ٹکی رہو، اور زمانے جاہلیت کی طرح سے بے پردگی کرتے ہوئے، بے پردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے گھروں سے نہ نکلا کرو. گھروں میں رہ کے کرنا کیا ہے؟ اقمنا الصلاۃ، نماز قائم کرتی رہو. واتینا الزکاۃ، آنے والے غریبوں پہ خرچ کرتی رہو. واطعنا اللہ ورسولہ، اور اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات پہ اپنے گھر میں بیٹھ کے عمل کرتی رہو. یہ سب تعلیمات کس لیے دی جا رہی ہیں؟ کہا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت، اے نبی کے گھر والو، اے اہل بیت، اللہ تمہیں یہ تعلیمات اس لیے دے رہا ہے کہ اے اہل بیت، اللہ تمہیں ہر قسم کی اخلاقی گندگی سے پاک کرنا چاہتا ہے. وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، ہر قسم کے اخلاقی برائی سے دور کر کے تمہیں اللہ تعالیٰ پاک صاف اور شفاف کر کے دنیا کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہے. حضرات، اس آیت کی روشنی میں، چونکہ آج 10 محرم ہے، میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے اہل بیت کی فضیلت کے حوالے سے گفتگو کرنے جا رہا ہوں. عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ اہل بیت کی محبت کے صرف شیعہ قائل ہیں،
اور اہل بیت سے محبت صرف شیعہ کرتے ہیں، اور شیعہ حضرات ہم سب کو یہ الزام دیتے بھی ہیں کہ اہل بیت کی محبت پہ تمہارے یہاں خطبے نہیں ہوتے، اہل بیت کی محبت پہ تم مضامین نہیں لکھا کرتے، اہل بیت کی محبت کے چرچے تمہارے درمیان نہیں ہوا کرتے، ایسی باتیں ان کی جانب سے آتی ہیں جو کہ سراسر غلط ہیں۔ حضرات، اللہ نے اس دنیا میں جتنے بھی انبیاء بھیجے، جتنے بھی رسول بھیجے، اور ان نبیوں اور رسولوں نے علیہم الصلاۃ والسلام نبوت و رسالت کی جو ذمہ داری ادا کی، دعوت و تبلیغ کا جو عظیم مشن لے کے وہ دنیا میں آتے تھے، اس مشن کی ادائیگی میں جہاں ان پیغمبروں کی شخصیتیں، ان کی اپنی خوبیاں، ان کی اپنے کمالات، ان کی اپنی منصوبہ بندیاں ہوتی تھیں، وہیں ہر پیغمبر کے ساتھ اس کی فیملی اور اس کے خاندان کا بھی بڑا رول ہوتا تھا۔ پیغمبر کی بیویاں، پیغمبروں کی اولاد، پیغمبروں کا خاندان، یہ بھی بہت سارے پیغمبروں کے ساتھ یہ لوگ بھی کھڑے ہوتے تھے، خصوصاً بیویاں اور اولاد۔ یاد رکھیے، دنیا کا کوئی بھی انسان ہو اور وہ کسی بھی مشن کو لے کے آگے بڑھ رہا ہو، اگر فیملی کا ساتھ نہ ہو، فیملی اگر مشن میں اس کا ساتھ نہ دے، اس کی بیوی ساتھ نہ دے، اس کے بچے ساتھ نہ دے، کوئی بھی شخص اپنے مشن میں اس دنیا میں کامیاب نہیں ہو سکتا ہے۔ پیغمبروں کا جو مشن ہے، دعوت و تبلیغ کا مشن، ہر دور اور ہر زمانے میں یہ ہوا کہ پیغمبروں کے اس مشن کی ادائیگی میں ان کی فیملی نے ان کا بڑا ساتھ دیا۔ ہاں، کچھ ایسے نمونے بھی ملتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کا ایک بیٹا کافر ہو گیا، حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی کافر رہی، حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کافر رہی، یہ یکا دکا نمونے ہیں، ورنہ عام قانون تو یہ ہے کہ جب بھی پیغمبر اس دنیا میں آئے ہیں تو دعوت و تبلیغ کے اس مشن میں ان کی فیملی کا بڑا ان کا ساتھ رہا ہے۔ اور یہی وجہ ہے ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آپ نبی بن کر آئے، رسول بن کر آئے، دعوت و تبلیغ کا مشن لے کر آئے، اس مشن میں قدم بقدم آپ کی فیملی، آپ کی بیویاں، آپ کی اولاد، آپ کی بیٹیاں، آپ کے غلام قدم بقدم پیارے نبی کے ساتھ رہے۔ پیارے نبی نے جو اذیتیں برداشت کی، وہ اذیتیں آپ کی بیویوں نے بھی برداشت کی، پیارے نبی نے جن مصیبتوں کا سامنا کیا، ان مصیبتوں کا سامنا آپ کی آل اولاد کو بھی کرنا پڑا۔ مکی زندگی کے واقعات میں سے مشہور واقعہ ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ میں نماز پڑھ رہے ہیں، ابو جہل نے اونٹ کی اوجھڑی منگوائی، اونٹ ذبح کیا گیا تھا، اس نے اونٹ کی اوجھڑی منگائی اور پیارے نبی کی پیٹ پہ ڈال دی۔ اونٹ بہت بڑا جانور ہے، اس کی جو اوجڑی یعنی بوٹی ہوتی ہے بہت بڑی ہوتی ہے، بہت وزنی ہوتی ہے۔ پیارے نبی سجدے میں ہے اور وہ اوجڑی آپ کی پیٹ پہ ڈال دی گئی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اٹھا نہیں جا رہا ہے۔ حضرت فاطمہ کو خبر ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا کو خبر ہوئی، یہ بہادر بیٹی دوڑتی چلی آئی اور آ کر ابا جان کو دیکھا کہ سجدے میں گرے ہوئے ہیں اور آپ کی کمر پہ، آپ کی پیٹ پہ اونٹ کی اوجڑی ڈالی گئی ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کی موجودگی میں پوری جرات کے ساتھ، ہمت کے ساتھ وہ اوجڑی ہٹائی اور ابا جان کو سجدے سے اٹھنے کے لیے کہا۔ تو حضرات دیکھیے، نبی کے ساتھ اس کی فیملی کا تعاون رہتا ہے، یہی وجہ ہے، یہی ریزن ہے کہ کتاب و سنت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اہل بیت ہیں ان کی بڑی فضیلتیں آئی ہیں، ان کی بڑی خصوصیتیں بیان کی گئی ہیں۔ یہ ایسا نہیں کہ خاندان کی بنیاد پر، نسب کی بنیاد پر فضیلت دی جا رہی ہے، نہیں، خاندان اور نسب کوئی چیز نہیں اسلام کی نظر میں۔ اللہ تعالیٰ کے پاس تو بندوں کو تقوی کی بنیاد پہ تولا جاتا ہے، لیکن جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن میں آپ کی فیملی نے ساتھ نبھایا ہے، رب العالمین نے ان کے ساتھ انصاف کرتے ہوئے دنیا اور آخرت میں آپ کی فیملی ممبرز کو، آپ کے خاندان کو ایک الگ درجہ عطا کیا ہے، ایک الگ رتبہ عطا کیا ہے۔ آپ عقیدے کی ساری کتابیں پڑھ لیجئے، عقیدہ سلف پہ جتنی کتابیں لکھی گئی ہیں، اہل الحدیث کے عقیدے پہ جتنی کتابیں لکھی گئی ہیں، سلفی عقیدے پہ جتنی کتابیں لکھی گئی ہیں۔
عقیدے کی ہر کتاب میں یہ مضمون آپ کو ضرور ملے گا کہ وَنُحِبُّ أَهْلَ بَيْتِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ، کہ ہمارے عقیدے کا ایک بنیادی جز یہ بھی ہے کہ ہم پیارے نبی کے اہل بیت سے محبت کرنے کو ایمان کا تقاضا سمجھتے ہیں۔ عقیدے کی ساری کتابیں اس بات کی تعلیم دیتی ہیں کہ نبی کے اہل بیت سے ہمیں محبت ہونی چاہیے، ہمیں پیار ہونا چاہیے ان سے، ان کی عزت و توقیر ان کا احترام ہمارے دل میں ہونا چاہیے۔ اچھا اہل بیت کسے کہتے ہیں؟ پیارے نبی کا خاندان، بہت بڑا خاندان، در خاندان در خاندان جو ہے بہت ساری شاخیں ہیں۔ اہل علم کہتے ہیں کہ اہل بیت جن کی فضیلت قرآن اور حدیث میں آئی ہے، اس سے مراد بنو ہاشم کے لوگ ہیں، جو قریش کا ایک قبیلہ، قریش ایک بڑا قبیلہ، قریش کی دسیوں شاخیں، اس میں سے ایک شاخ تھی، اس کا نام تھا بنو ہاشم۔ کہا کہ اہل بیت جنہیں کہا جاتا ہے، یہ وہ لوگ ہیں بنو ہاشم کے جو ایمان لائے۔ بنو ہاشم کے جو بھی افراد ایمان لائے وہ پیارے نبی کے اہل بیت ہیں۔ دیکھو بنو ہاشم میں کچھ ایسے بھی تھے جو ایمان نہیں لائے، ان کو تو کوئی فضیلت حاصل نہ ہوگی۔ ابو لہب بنو ہاشم میں سے تھا، پیارے نبی کا چچا تھا، لیکن اس کے حق میں یہ وعیدیں آئیں، تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنا عنہ ماله وما کسب۔ پتا چلا بنو ہاشم کے وہ لوگ جنہیں ہدایت ملی، توفیق ملی، ایمان لائے، وہ اہل بیت کہلاتے ہیں۔ پیارے نبی نے صحیح مسلم کی ایک حدیث میں بنو ہاشم کی فضیلت بتاتے ہوئے کہا، ان اللہ اصطفى کنانۃ من ولد اسماعیل واصطفى قریشا من کنانا واصطفى بنی ہاشم من قریش واصطفانی من بنی ہاشم۔ پیارے نبی نے کہا حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے اللہ نے کنانا کو چن لیا۔ کنانا کے بھی بہت سارے قبیلے تھے، اس میں سے اللہ نے قریش کو چن لیا۔ قریش کی بھی بہت ساری شاخیں تھیں، اس میں سے اللہ نے بنو ہاشم کو چن لیا۔ اور بنو ہاشم کے بھی سینکڑوں ہزاروں افراد تھے، اس میں سے مجھے چن لیا، مجھے چن کے اللہ نے نبی بنایا، کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پتہ چلا اہل بیت جب کہتے ہیں تو بنو ہاشم کے وہ افراد مراد ہیں جنہیں ایمان لانے کی توفیق ہوئی۔ اور وہیں یاد رکھیے، پیارے نبی کی وہ بیویاں جو بنو ہاشم سے نہ تھیں، پیارے نبی کی وہ بیویاں جو بنو ہاشم سے نہ تھیں، چونکہ وہ پیارے نبی کی بیویاں ہیں، وہ بھی اہل بیت میں آ گئیں۔ اور وہیں پیارے نبی کے جتنے غلام تھے، چونکہ وہ پیارے نبی کے غلام ہیں، وہ بھی جو ہے اہل بیت میں آ گئے۔ چنانچہ جب بھی اہل بیت کہا جاتا ہے، ان کی فضیلت کی بات کی جاتی ہے، اور جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اہل بیت سے محبت کرنا ایمان کا حصہ ہے، اس میں بنو ہاشم میں جو ایمان والے ہیں وہ بھی آتے ہیں، حضرت علی، حضرت فاطمہ، حضرت حسن، حضرت حسین رضی اللہ اجمعین، وہیں آپ کی ساری ازواج مطہرات آتی ہیں، حضرت عائشہ آتی ہیں، حضرت خدیجہ، حضرت ام سلمہ، حضرت زینب بنت خزیمہ، حضرت زینب بنت جحش، حضرت میمونہ، حضرت جویریہ، حضرت سودہ، حضرت ام حبیبہ، حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہن جمیعات، آپ کی ساری بیویاں بھی اس فضیلت کی حقدار ہیں۔ اور وہیں ابو حضرت ابو رافع جیسے آپ کے غلام، وہ بھی اس فضیلت کی حقدار ہیں۔ یہ کیوں کہنا پڑ رہا ہے؟ شیعہ جو ہے 1400 سال سے امت کو کنفیوز کرتے آ رہے ہیں اس مسئلے۔ وہ کہتے ہیں کہ قرآن حدیث میں جہاں بھی اہل بیت آیا ہے، اہل بیت سے پنج تن پاک مراد ہیں۔ ان کی اصطلاح آپ نے سنا ہوگا، آستانوں پہ لکھا رہتا ہے پنج تن پاک، اور اسی طرح سے آپ محرابوں میں دیکھ سکتے ہیں پانچ نام لکھے رہتے ہیں۔ ایک تو پیارے نبی کا، حضرت علی کا، حضرت فاطمہ کا، حضرت حسن کا، حضرت حسین کا۔ کہتے ہیں اہل بیت جب کہیں یہی پانچ ہستیاں اور ان سے چلنے والی نسل مراد ہے۔ پیارے نبی کی بیویاں بولتے ہیں نہیں، وہ سب اہل بیت نہیں۔ قرآن نے اہل بیت کی جو اصطلاح استعمال کی ہے، اہل بیت کی جو تعبیر ذکر کی ہے، اہل بیت کا ورڈ جو قرآن نے یوز کیا ہے، نبی کی بیویوں کے لیے یوز کیا ہے۔ ابھی جس آیت سے میں نے خطبے کا آغاز کیا، ساری آیتیں ازواج مطہرات کے بارے میں، پیارے نبی کی بیویوں سے مخاطب ہو کر، یا نساء النبی، یا نساء النبی،
اور اس کے بعد قرآن نے کہا یہ سب تعلیمات تمہیں اس لیے دی جا رہی ہیں، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، کہ اے اہل بیت اللہ تمہیں پاک کرنا چاہتا ہے، ہر اخلاقی برائی سے پاک کر کے دنیا کے سامنے نمونہ اور آئیڈیل بنا کے کھڑا کرنا چاہتا ہے۔ قرآن نے اہل بیت کی اصطلاح ازواج مطہرات کے لیے پیارے نبی کی بیویوں کے لیے ذکر کی ہے، اور شیعہ یہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی کی بیویاں اہل بیت میں شامل نہیں ہیں، جو کہ علم کے ساتھ بہت بڑی خیانت ہے۔ اچھا دیکھیے ایک حدیث آتی ہے، آپ کو معلوم ہے پیارے نبی کے زمانے میں نجران سے عیسائیوں کا ایک وفد آیا تھا، اور وہ آ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بحث کرنے لگے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، عیسیٰ علیہ السلام وہ اللہ کے بیٹے تھے وغیرہ وغیرہ، پیارے نبی نے سمجھایا انہیں، اب جب گفتگو انہوں نے بات چیت ہوئی اور پیارے نبی کی بات وہ نہیں مان رہے تھے، آسمان سے وہی نازل ہو گئی مباہلے کا چیلنج دیتے ہوئے، فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو ابنانا وابناكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنه الله على الكاذبين۔ مباہلہ کیا ہے؟ جب حق اور باطل کا فیصلہ دلائل سے نہیں ہو پا رہا ہے اگر، تو دنیا میں جو دونوں فریقین ہیں دونوں اللہ کو گواہ بنا کر ایک دوسرے پہ لعنت کریں گے کہ اے اللہ ہم میں سے جو حق پر ہے اس کی زندگی میں باطل پرست کو غارت کر دے، اس کو بولتے ہیں مباہلہ۔ آسمان سے وہی نازل ہو گئی، اے پیغمبر اگر یہ نجران کے عیسائی آپ کی بات نہیں مان رہے ہیں اور مصر ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہی ہیں وہ اللہ کے بندے نہیں ہیں، تو ان سے چیلنج کرو، کہو چلو بلا لو اپنی، ندعو ابنانا و ابنا، اپنے بچوں کو بلا لو، اپنی عورتوں کو بلا لو، تم خود بھی آ جاؤ، میں بھی اپنے بچوں کو بلا لیتا ہوں، اپنے فیملی ممبرز کو بلا لیتا ہوں، ثم نبتہل، پھر ہم سب کھڑے ہو کے گڑ گڑ آئیں گے، دعا کریں گے، فنجعل لعنۃ اللہ علی الکاذبین، اور ہم میں سے جو جھوٹا ہے اس پر اللہ کی لعنت کی بد دعا کریں گے۔ ہاں جب یہ آیت نازل ہوئی پیارے نبی نے کیا کیا؟ ایک چادر لے لی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، حضرت علی کو بلایا اس چادر میں لے لیا، حضرت فاطمہ کو بلایا اس چادر میں لے لیا، حضرت حسن کو بلایا اس چادر میں لے لیا، حضرت حسین کو بلایا اس چادر میں لے لیا، اور چادر میں لے کے کہا اللہم ہؤلاء اہل بیتی، اے اللہ یہ میرے اہل بیت آ چکے ہیں، مطلب یہ کہ اب میں مباہلے کے لیے تیار ہوں۔ ادھر کرسچن دیکھو اللہ قرآن کرسچنوں کے بارے میں کہتا ہے کہ اگر ان کے سینے چیر کر دل میں لکھی ہوئی تحریر پڑی جائے، وہ جانتے تھے کہ پیارے نبی سچے رسول ہیں، جب پیارے نبی کو انہوں نے دیکھا مباہلے کے لیے تیار ہو چکے ہیں، آپس میں ان دونوں نے کرسچنوں نے بات کی محمد سے اگر مباہلہ کریں گے تو ہم برباد ہو جائیں گے، چلو سلامتی اسی میں ہے کہ نکل جائیں گے یہاں سے، مباہلے کا چیلنج قبول نہیں کیا اور وہاں سے نکل گئے کرسچن حضرات۔ اس حدیث سے شیعہ کہتے ہیں کہ دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر میں صرف حضرت علی فاطمہ حسن حسین رضی اللہ عنہم اجمعین ان چاروں کو لے کے کہا اللہم ہؤلاء اہل بیتی، اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، تو پتا چلا کہ اہل بیت صرف یہی ہیں۔ غلط ہے، دلیل صحیح ہے استدلال غلط ہوتا ہے، یاد رکھنا کبھی تو دلیل ہی غلط ہوتی ہے، کبھی ایسا ہوتا ہے جو باطل پرست ہوتے ہیں جو دلیل پیش کر رہے ہیں بظاہر قرآن کی آیت پیش کر رہے ہیں، جو دلیل پیش کر رہے ہیں بظاہر حدیث پیش کر رہے ہیں، دلیل صحیح ہوتی ہے مگر اس دلیل سے ان کا استدلال غلط ہوتا ہے۔ یہ حدیث یہ تو ضرور بتاتی ہے کہ حضرت علی حضرت فاطمہ حضرت حسن حضرت حسین یہ اہل بیت ہیں، یہ تو ہمارا بھی ایمان ہے، مگر یہ کہاں ہے کہ یہی اہل بیت ہیں؟ یہ کہاں ہے کہ اہل بیت بس اتنے ہی ہیں؟ یہ بات تو یہ حدیث نہیں پیش کرتی، اس حدیث سے بس اتنا معلوم ہوتا ہے یہ اہل بیت میں سے ہیں۔ اہل السنہ والجماعہ کہتے ہیں حضرت علی حضرت فاطمہ حسن حسین رضی اللہ عنہم اجمعین یہ تو اہل بیت ہیں ہی، آپ کی ساری ازواج مطہرات اہل بیت میں سے۔ حضرات اہل بیت کی بڑی فضیلت ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے
صحابی رسول زید بن ارقم رضی اللہ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں تھے، مکہ اور مدینہ کے درمیان خم نامی ایک مقام آیا، وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کے تقریر کی، اور تقریر کا اور زندگی کے آخری ایام کی بات تھی، تو تقریر کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں، اللہ کا مجھے لگتا ہے کہ اللہ کا بلاوا بہت جلد آنے والا ہے اور میں اللہ کے پاس جانے والا ہوں، لیکن لوگوں یاد رکھو میں تمہارے درمیان دو عظیم نعمتیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، دو عظیم نعمتیں، انی تارک فیکم الثقلین، دو بڑی نعمتیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ان کا خیال رکھنا، ان کا لحاظ رکھنا، پہلی چیز آپ نے کہا کتاب اللہ، اللہ کی کتاب یعنی قرآن مجید، اور جب قرآن مجید تو قرآن مجید سنت کی تعلیم دیتا ہے، حدیث کی اہمیت کا سبق پڑھاتا ہے، تو قرآن اور حدیث، پہلی چیز آپ نے کہا جو چیز تمہارے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں اللہ کی کتاب جو شامل ہے حدیث رسول کو، پھر آپ نے کہا وَأَهْلَ بَيْتِ، میرے اہل بیت کو چھوڑے جا رہا ہوں، پھر آپ نے کہا اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، اذکرکم اللہ فی اہل بیتی، لوگوں یاد رکھو میرے اہل بیت کے سلسلے میں اللہ کو یاد رکھو، میرے اہل بیت کے سلسلے میں اللہ کو یاد رکھو، میرے اہل بیت کے سلسلے میں اللہ کو یاد رکھو، مطلب کیا ہے، میرے اہل بیت کے ساتھ زیادتی نہ کرو، کوئی تقصیر نہ کرو، میرے اہل بیت کو ستانے والا اللہ کی پکڑ اور اللہ کی گرفت میں آئے گا، ایسی بے شمار حدیثیں ہیں، اور اگر انفرادی اعتبار سے اگر دیکھا جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کی فضیلت میں، حضرت فاطمہ کی فضیلت میں، حضرت حسن حسین کی فضیلت میں کئی ایک احادیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے، اور ان حدیثوں پہ ہم دل سے ایمان رکھتے ہیں، ایک مرتبہ آپ نے حضرت علی سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ لا یحبک الا مؤمن ولا یبغضک الا منافق، کہا کہ علی تم سے محبت کرنے والا مومن ہے، تم سے نفرت کرنے والا منافق ہے، آپ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ سے فرمایا اما ترضین ان تکونی سیدت نسائی هذه الامہ، فاطمہ تم اس امت کی عورتوں کی سردار ہو، ایک حدیث میں آپ نے فرمایا فاطمہ بضعت منی یریبنی ما ارابها ویوزینی ما آزاها، آپ نے فرمایا فاطمہ وہ صرف میری بیٹی نہیں، وہ میرے وجود کا ایک حصہ ہے، فاطمہ میرے وجود کا حصہ ہے، جو بات فاطمہ کو دکھ دیتی ہے وہ بات مجھے دکھ دیتی ہے، جو بات فاطمہ کو تکلیف پہنچاتی ہے وہ بات مجھے بھی تکلیف پہنچاتی ہے، فاطمہ کا غم میرا غم ہے، فاطمہ کا دکھ میرا دکھ ہے، فاطمہ کا رنج میرا رنج ہے، اور آپ نے اپنے دونوں نواسے حضرت حسن اور حسین رضی اللہ عنہما ان کے بارے میں فرمایا سیدہ شباب اہل الجنہ، جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں میرے دونوں نواسے، اور آپ نے ایک مرتبہ حضرت حسن بن علی جو آپ کے بڑے نواسے تھے ان کے بارے میں فرمایا تھا، چھوٹے سے بچے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھائے ہوئے تھے، سامنے آپ کے صحابہ کی جماعت تھی، آپ نے کہا ان ابنی ھذا سید، ان ابنی ھذا سید، ولعل اللہ ان یصلح بہ بین طائفتین عظیمتین من امتی، آپ نے فرمایا یہ میرا بچہ سردار ہے، سردار ہے، اور مجھے امید ہے، دیکھو پیشن گوئی فرما رہے اللہ کے نبی، مجھے امید ہے اللہ رب العالمین میرے اس بچے کے ذریعے میری امت کے مستقبل میں میری امت کی لڑنے والے دو گروہ میں صلح کروائے گا، میری امت دو حصوں میں بٹ چکی ہوگی، دونوں ایک دوسرے سے لڑ رہے ہوں گے، میرے اس بچے کے ذریعے اللہ میری امت کو پھر سے ایک کرے گا، بچپن میں پیشن گوئی ہوئی تھی، اور یہ پیشن گوئی کیسے پوری ہوئی، جب حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت حسن خلیفہ بن گئے، اور آپ کو معلوم ہے اس وقت تک امت کچھ سازشوں کی وجہ سے عبداللہ بن سبا جیسے یہودیوں کی سازشوں کی وجہ سے دو دھڑوں میں بٹ چکی تھی، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ایک گروہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ساتھ ایک گروہ، حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ جب خلیفہ بنے پانچ چھ مہینے انہوں نے حکومت کی، پھر ان کے ضمیر نے گوارا نہیں کیا، انہوں نے دیکھا کہ امت محمدیہ بٹی ہوئی ہے، ایک گروہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہے اور ایک گروہ ان کے ساتھ ہے، حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ نے امت کے اجتماعی مفاد کو مدنظر رکھتے ہوئے اتنی بڑی قربانی دی، دنیا میں سب سے بڑی قربانی کرسی کی، یاد رکھو کرسی کا نشہ سب سے خطرناک ہوتا ہے،
سب سے خطرناک ہوتا ہے۔ سیریا میں آج جو کچھ ہو رہا ہے کس لیے ہو رہا ہے؟ ایک شخص کی کرسی کی وجہ سے۔ دنیا کہہ رہی تم ہٹ جاؤ، وہ کہہ رہا ہے میں نہیں ہٹوں گا۔ ایک شخص کی کرسی کی وجہ سے 500,000 انسانی جانیں اب تک جا چکی ہیں۔ کرسی کا نشہ سب سے خطرناک ہوتا ہے۔ قربان جائیے، نواس رسول حسن بن علی رضی اللہ عنہ کی امت کے حق میں اس خیر خواہی پر کہ خلافت ان کے ہاتھ میں ہے، خلیفہ وقت ہیں، بادشاہ وقت ہیں، دیکھا امت محمدیہ دو حصوں میں بٹی ہوئی ہے، اور امت کو جوڑنے کا راستہ کیا ہے؟ کہا یہ ایک ہی ہے، میں اگر ہٹ جاؤں گا، میں اگر دستبردار ہو جاؤں گا اور میں کہہ دوں گا کہ یہ کرسی مجھے نہیں چاہیے تو یہ امت ایک ہو جائے گی۔ اللہ اکبر، نواس رسول نے یہ قربانی دی۔ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے بات کی، انہیں دعوت دی، کہا کہ آئیے میں آپ کے حق میں دستبردار ہوتا ہوں، آج سے میں آپ کو امت کا خلیفہ مانتا ہوں اور میں آپ کے ہاتھ میں بیعت کرتا ہوں۔ سن 40 پر 1 ہجری کا واقعہ ہے، امت پھر سے ایک ہو گئی امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی خلافت کے جھنڈے تلے، اور یہ اتحاد حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ کی اس بے مثال اور بے نظیر قربانی کے بعد، جس کی پیشن گوئی پیارے نبی نے ان کے بچپن میں فرمائی تھی کہ میرا یہ بچہ سردار ہے، اللہ میرے اس بچے کے ذریعے سے میری امت کے دو لڑتے گروہوں کے درمیان صلح اور کمپرومائز کروائے گا۔ حضرات، تب کتاب و سنت کو اگر آپ دیکھتے ہیں تو واقعات بہت ہیں، واقعات بہت ہیں، اہل بیت کے فضائل بہت ہیں، اور جیسا کہ خطبے کے شروع میں ہم نے کہا یہ ہماری دعوت کا ایک جز ہے، ہمارے عقیدے کا ایک جز ہے۔ ہم اہل بیت کی محبت کی دعوت دیتے ہیں، ہم اہل بیت کی محبت کو ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں، اہل بیت سے ہر مومن کو محبت ہونی چاہیے۔ منافق ہوگا وہ شخص جس کے دل میں حضرت علی کے بارے میں یا حضرت فاطمہ کے بارے میں یا حضرت حسن کے بارے میں یا حضرت حسین کے بارے میں یا نبی کی ازواج مطہرات میں سے کسی کے بارے میں کھوٹ ہو جس کے دل میں، منافق ہوگا وہ دل اور منافق ہوگا وہ شخص۔ لیکن حضرات، کیا اہل بیت سے محبت کا وہی معنی ہے جو شیعہ لیتے ہیں؟ اہل تشیع 1400 سالہ تاریخ سے، گزشتہ 14 صدیوں سے اہل تشیع نے اہل بیت کی محبت میں وہ غلو کیا اور وہ افراد کیا کہ اہل بیت کی محبت کے نام پہ ایک نئے دین کو انہوں نے جنم دیا۔ اہل تشیعوں کے عقائد پڑھیے آپ، اہل تشیعوں کے نظریات پڑھیے آپ، وہ کیا عقیدے رکھتے ہیں، آپ دیکھیں گے اہل بیت کی محبت کا سہارا لے کر انہوں نے ایک نئے دین کو جنم دیا، جس دین کا کتاب و سنت کے حقیقی دین سے کوئی تعلق نہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شان میں اتنا غلو کیا گیا، حضرت علی کے سلسلے میں کہا گیا کہ جبریل امین حقیقت میں حضرت علی کے پاس وہی لے کر آئے تھے، غلطی سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلے گئے۔ شیعہ کی کتابوں میں موجود ہے۔ حضرت علی کے بارے میں یہ غلو کیا گیا، کہا گیا کہ خدا تو علی ہے۔ آج بھی آپ، یہ انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، یوٹیوب پہ ڈال کر دیکھیے کتنے شیعہ مقررین ہیں باقاعدہ یہ دعویٰ کرتے ہیں جو آسمان میں علی تھا وہی زمین میں علی بن کر آ گیا۔ اللہ کے ناموں میں سے ایک علی ہے، العلی، کہتے جو آسمان میں علی تھا وہی زمین میں علی کی صورت میں آ گئے، نعوذ باللہ۔ اور یہ فکر، یہ سوچ، یہ غلو، یہ افراد خود حضرت علی کی زندگی میں پیدا ہو گیا۔ آپ کو معلوم ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اپنی زندگی میں، ان کی اپنی حیات میں ایسی کچھ بدعقیدگی رکھنے والوں کو سزا دی تھی۔ کیا سزا دی تھی؟ بہت غصہ آیا، بدعقیدگی تھی، بہت سمجھایا، مانے نہیں، حضرت علی نے انہیں جلا ڈالا، حضرت علی نے انہیں جلا ڈالا۔ حالانکہ دوسرے صحابہ نے اختلاف کیا حضرت علی سے، کہا کہ آگ کا عذاب اللہ کے سوا کوئی نہیں دیتا ہے، قتل کرنا چاہیے تھا مگر جلانا نہیں چاہیے تھا، یہ الگ مسئلہ ہے۔ حضرت علی نے انہیں جلا ڈالا، مگر براہو اندھی عقیدت کا جل رہے تھے، اور کیا کہہ رہے تھے؟ اب تو اور یقین ہو گیا کہ خدا آپ ہی ہیں، اس لیے کہ آگ کا عذاب خدا ہی دیتا ہے۔ ایسے افکار اور ایسے نظریات، اور نعوذ باللہ خلافت، کہا کہ خلافت حضرت علی کا حق تھی، ابو بکر نے غصب کیا، عمر نے غصب کیا، عثمان نے غصب کیا رضی اللہ عنہ اجمعین، کہا کہ ان تینوں خلفاء کو اس شکل میں پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے حضرت علی پر اور اہل بیت پہ ظلم کیا ہے، جو انہوں نے خلافت کا حق غصب کیا ہے کہ پیارے نبی خلافت حضرت علی کو دی تھی، جو کہ تاریخ کا بہت بڑا جھوٹ ہے۔ اور وہیں سے عبداللہ بن سبا نے ایک نیا نعرہ شروع کیا جو آپ دیکھیں گے اہل تشیع کی اذان وغیرہ میں
ان کی مجلسوں میں اشہد ان علی وصی رسول اللہ، اشہد ان علی وصی رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت علی اللہ کے نبی کے وصی ہیں، جو کہ سراسر جھوٹ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کبھی نہیں کہا تھا، نہ صراحت سے نہ اشارے کنایے میں، کہ میرے بعد خلیفہ حضرت علی ہوں گے، کبھی نہیں کہا تھا. ہاں یہ اشارے آپ نے ابو بکر کے حق میں ضرور دیے ہیں، عمر کے حق میں ضرور دیے ہیں رضی اللہ عنہ اجمعین، اور حدیث کی کتابیں اس کی شاہد ہیں. اور حضرات انہی اہل تشیع نے اہل بیت کے محبت میں غلو کر کے جو افکار و نظریات جنم دیے، اسی میں سے ائمہ کے معصوم ہونے کا عقیدہ کہ حضرت علی کی نسل سے 12 امام ان کے چلتے ہیں، جن کو اپنا امام مانتے ہیں، ان کا عقیدہ ہے کہ یہ سب کے سب معصوم عن الخطا ہیں. ہمارا ایمان ہے کہ گناہوں سے پاک صاف رہنا یہ صرف نبوت کا خاصہ ہے، یہ صرف انبیاء کی شان ہے. ایک نبی ہوتا ہے جو معصوم ہوتا ہے، نبی کے علاوہ کتنا عظیم بشر ہو، کہیں نہ کہیں اس سے غلطی ہوگی ہی، گناہ ہوں گے ہی. یہ اپنے ان 12 اماموں کے سلسلے میں جو کہ پیارے نبی کے امتی ہیں، کہتے ہیں یہ سب معصوم تھے. اور حضرات اہل تشیع کی اس بدعقیدگی کا سب سے گھناؤنا چہرہ یہ ہے کہ جہاں یہ اہل بیت کی محبت میں غلو کر کے ان بدعقیدگیوں کا شکار ہوئے، وہیں ان لوگوں نے پیارے نبی کے دوسرے اور سارے صحابہ کی تکفیر کی. اہل تشیع کی کتابوں میں یہ عقیدہ موجود ہے، اور ان کے بعض علماء کی زبانی آج بھی آپ سن سکتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ صحابہ جتنے تھے سب کے سب کافر تھے. وہ کہتے ہیں کہ سوائے پیارے نبی کے انتقال کے بعد صرف 7 صحابہ تھے جو اسلام پہ قائم رہے، ان 7 کے علاوہ باقی پورے مرتد ہو گئے. کہتے ہیں یہ شیعہ کی تمام بنیادی کتابوں میں عقیدہ موجود ہے. نعوذ باللہ. پیارے نبی کے جلیل جلیل قدر صحابہ جن کے سلسلے میں قرآن مجید رضی اللہ عنہم ورضو عن کی وعیدیں خوشخبریاں سناتا ہے، رضی اللہ عنہم ورضو عنہ کا سرٹیفکیٹ جو اللہ نے سنایا ہے، اللہ اکبر، اتنی بڑی شہادت اور اتنی بڑی بشارت سن لینے کے مستحق صحابہ کو یہ لوگ مرتد و کافر قرار دیتے ہیں. حضرات دیکھیے حالات ایسے نہیں ہیں کہ ممبر و محراب سے ایسی باتیں کی جائیں، لیکن یاد رکھیے ہم یہ اس لیے کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے سادہ لو نوجوان جو شیعہ سے جن کی دوستی ہوتی ہے، کاروباری دوستی، تعلیمی سفر میں دوستی، تو علم نہ ہونے کی وجہ سے شیعہ حضرات کے ایسے پروپگنڈے کی زد میں آ جاتے ہیں. اور بڑا افسوس ہوتا ہے جب ہم کو کہیں کہیں یہ بھی سننے کو ملتا ہے کہ فلاں شخص جو ہے سنی تھا شیعہ ہو گیا اور اس نے نعوذ باللہ مذہب تشیع کو اختیار کر لیا. تشیع کا فتنہ ایک عظیم فتنہ ہے. اہل علم نے تاریخ میں بہت ساری عظیم کتابیں لکھی ہیں اور لکھ کر بتایا ہے کہ یہ امت کے حق میں کتنا بڑا خطرہ ہے، کتنا جھوٹ اس کے پیچھے ہے. اس لیے ضرورت ہے، ضرورت ہے اہل بیت کی محبت کے حقیقی تقاضوں کو سمجھنے کی، اہل بیت کی محبت، اہل بیت سے کیسے محبت کرنی چاہیے، اور اہل بیت کی محبت کے نام پہ جو ایک نیا دین، ایک نیا نظریہ، ایک نیا عقیدہ جو 1400 سال سے انہوں نے جنم دیا ہے، جس کا کتاب و سنت کے دین سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس سے پرہیز کرنے اور خود کو اس ان فتنوں سے جو ہے بچانے کی ضرورت ہے. آج 10ویں محرم ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں اہل بیت کی محبت کے نام پہ کیسے غیر شرعی کام ہوتے ہیں، کتنی بدعات اور خرافات کا ارتکاب ہوتا ہے. پنجے بٹھانے کی روایت دیکھو، آپ کو کہیں فرق محسوس ہی ہوگا نہیں کہ یہ کوئی یہ مسلمان کر رہا ہے کہ ہندو کر رہا ہے، آپ کو کہیں کوئی فرق نظر نہیں آئے گا. اور ماتم جو 1400 سال سے چلا آ رہا ہے، پیارے نبی کی سنت یہ ہے کسی بھی عزیز رشتہ دار کے انتقال پر 3 دن سے زیادہ سوگ نہیں منانا چاہیے. اور 1400 سال ہو گئے حضرت حسین کی شہادت پر، اور 1400 سال ہر سال محرم کی آمد کی مناسبت سے ماتم کرنا، اس واقعے کو ذکر کرنا، رونا رلانا، یہ اہل تشیع کی علامت بن چکی ہے. اور افسوس تو اس بات پر ہے کہ بہت سارے سنی مسلمان بھی ان سب بدعات اور خرافات میں اہل تشیع کا ساتھ دیتے ہیں. بچنے کی ضرورت ہے، اپنے اہل و عیال اور اپنے اڑوس پڑوس جاننے پہچاننے والوں کو ان فتنوں سے بچانے کی ضرورت. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو، سننے والوں کو، عصر حاضر کے ہر چھوٹے بڑے فتنے
فتنے سے اللہ تعالیٰ بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں تمام اہل بیت سے اور نبی کے تمام صحابہ سے سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور دین میں ہر قسم کی بدعات اور خرافات سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو محفوظ رکھے. آمین. حضرات, ایک اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. آج آپ کی خدمت میں شہر میسور کے قریب ایک شہر ہے ہنسور, ہنسور کی جماعت کے حباب آئے ہیں. مسجد کی تعمیر کے سلسلے میں انہوں نے تقریباً 40 لاکھ میں جگہ خریدی ہے, اور تعاون باقی 5 لاکھ انہوں نے ادا کیے ہیں, 35 لاکھ انہیں دینے ہیں اور 50 دن کی مدت ان کے سامنے باقی ہے. وہ تعاون کی درخواست لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں. ہم درخواست کرتے ہیں کہ آج کے خطبے میں آپ زیادہ سے زیادہ ہنسور کی اس مسجد کا تعاون کرتے ہوئے جائیں. ایک اسکوائر فٹ کی جگہ غالباً 1500 روپے ہے, ایک مسلح 12000 ہے, آدھا مسلح 6000 ہے. جن کو اللہ نے استطاعت دی ہے وہ دل کھول کے جو ہے اس مسجد کے لیے خرچ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.